دنیا کا سب سے بڑا چہرہ پہچاننے والا نظام متعارف کروانے جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پولیس اب سی سی ٹی وی کیمروں کے ذریعے لی جانے والی لوگوں کی تصاویر کو قومی جرائم کی ڈیٹا بیس سے میچ کر سکے گی۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ فون پر انسانی جلد کس طرح کی لگے گی؟ سائنسدانوں نے فون کے کیس کی ایک ایسی قسم بنائی ہے جو انسانی جلد کی طرح لگتی ہے، اور یوزرز اس کی چٹکی لے کر، دبا کر اور اسے چھیڑ کر کنٹرول کر سکتے ہیں۔ یہ سلیکون کی دو تہوں اور الیکٹروڈز پر مشتمل ہے جو ایک ہارڈ ویئر کنٹرولر سے منسلک ہیں۔ گوگل نے بقول اس کے کوانٹم سپریمیسی حاصل کر لی ہے۔ اس نے کہا ہے کہ اسے کوانٹم کمپیوٹر نے وہ حساب کتاب 3 منٹ اور 20 سیکنڈ میں کر لیا جس کو کرنے میں ایک روایتی سپر کمپیوٹر کو 10,000 سال لگ سکتے ہیں۔ اس ٹیکنالوجی کے ممکنہ استعمال پر ابھی مزید تحقیق ہوگی۔ اور آخر میں، مکمل طور پر الیکٹرک ایئر ٹیکسیاں اب ایک حقیقت بننے والی ہیں۔ جرمن اسٹارٹ اپ لیلیم نے ایک ویڈیو جاری کیا ہے جس میں اس کا ایک 5 سیٹوں والا کرافٹ عمودی طور پر زمین سے اوپر اٹھتا ہے اور افق کے متوازی پرواز شروع کرتے ہوئے 100 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار تک اڑتا ہے۔ کمپنی کو امید ہے کہ وہ 2025 تک مسافروں کو لے کر جانے کے قابل ہو جائے گا۔